अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। ट्रस्ट एक्ट 1882 की एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम राइट्स ऑफ ट्रस्टी डिस्कस करेंगे, यानी ट्रस्टी के क्या हुकूक हैं ट्रस्ट प्रॉपर्टी से रिलेटेड या ट्रस्ट प्रॉपर्टी को होल्ड करते हुए। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटा सा रिक्वेस्ट आप लोगों से करूँगा कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली गो अहेड एंड हिट द सब्सक्राइब बटन, क्योंकि हम आप लोगों को लाते हैं इसी तरह के लॉ से रिलेटेड दिलचस्प लेक्चर। चले जी, देयर कैन बी टू काइंड्स ऑफ राइट्स। एक राइट अराइजेस फ्रॉम कंट्रैक्ट ऑफ ट्रस्ट या इंस्ट्रूमेंट ऑफ ट्रस्ट, यानी एक वो राइट है ट्रस्टी के जो उस इंस्ट्रूमेंट ऑफ ट्रस्ट से अराइज होते हैं। यानी अगर मैं ट्रस्ट कर रहा हूं अपने बेटे के हक में, आपको प्रॉपर्टी दे रहा हूं और मैं कहता हूं कि भाई आप उस इंस्ट्रूमेंट में जो मैंने डीड एग्जीक्यूट किया है, जो मैंने कॉन्ट्रैक्ट आपके साथ की है, उसमें मैं कहता हूं कि इस प्रॉपर्टी की यानी आदि यानी जो बेनिफिट्स है आप इंजॉय करें, तो फिर ये कॉन्ट्रैक्ट से अराइज होगा। वो राइट जो है मैंने आपको दी है, जो इस्टेब्लिश हुआ है वो राइट, वो कॉन्ट्रैक्ट से हुआ है। ये जो है राइट अराइजेस फ्रॉम कॉन्ट्रैक्ट ऑफ ट्रस्ट, यानी उस ट्रस्ट इंस्ट्रूमेंट से जितने भी राइट ट्रस्टी को मिल रहे हैं वो अलग बात है। इसके अलावा अगर ट्रस्ट इंस्ट्रूमेंट में कोई राइट नहीं दिया गया है तो फिर स्टैट्यूटरी राइट मिलेंगे किसको? उस ट्रस्टी को। स्टैट्यूटरी राइट्स यहां पे मुख्तलिफ 6 स्टैट्यूटरी राइट्स हैं, 6 स्टैट्यूटरी राइट्स हैं। एक बात जहन में रखें, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो हैं स्टैट्यूटरी कहते हैं या इसको दूसरी तरह गलत प्रोनाउंस करते हैं, लेकिन मेक श्योर कि आप इसको स्टैट्यूटरी कहें, क्योंकि करेक्ट या वैलिड एप्रोप्रिएट दुरुस्त प्रोनाउंसिएशन स्टैट्यूटरी है। स्टैट्यूटरी ये जो है इसकी प्रोनाउंसिएशन है। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट, मैंने अक्सर टीचर्स को भी ये कहते हुए सुना है, गलत प्रोनाउंस करते हुए से, इवन माई सेल्फ जो है मैंने गलत प्रोनाउंस करता आ रहा था, लेकिन एट द एंड यानी मैंने इसको ठीक कर लिया। लेकिन आप भी इसको दुरुस्त करें क्योंकि स्टैट्यूटरी है। इसके बाद जिस तरह मैं आपको बताया कि ये मुख्तलिफ राइट्स जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं ये स्टैट्यूटरी राइट्स हैं, और जो इसके अलावा जो राइट्स कॉन्ट्रैक्ट यानी उस ट्रस्ट इंस्ट्रूमेंट में दिए गए हों वो अलग है। अगर वहां पे कोई राइट है वो अलग है। इसके अलावा बाकाया जो राइट हैं यहाँ स्टैट्यूटरी राइट हैं वो हमारे ट्रस्ट एक्ट में मिलते हैं। स्टैट्यूटरी राइट, सबसे पहला राइट जो है राइट ऑफ पोसेशन। ट्रस्टी का बुनियादी हक उस ट्रस्ट प्रॉपर्टी की पोसेशन लेना है। वो उस प्रॉपर्टी की पोसेशन हासिल करेगा और कोई उस प्रॉपर्टी की पोसेशन हासिल नहीं कर सकता, ये उसकी राइट है। इसके बाद if the beneficiary is competent to contract, right to reimbursement। रीइंबर्समेंट का क्या मतलब है? अगर ट्रस्ट प्रॉपर्टी पर कोई सूट हुआ है या उस ट्रस्ट प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए अगर ट्रस्टी ने कोई अपने जेब से पैसे खर्च किए हैं उस ट्रस्ट प्रॉपर्टी को प्रोटेक्शन के लिए, उस प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए, तो वो बेनिफिशियरी में से उस प्रॉपर्टी को यानी अपने पैसों को किस तरह रीइंबर्स हासिल करेगा, किस तरह हासिल करेगा, यहां पे कंडीशन बयान की गई है। इन कंडीशन में जो है ये बेनिफिशियरी से उस यानी अपने जेब से जो खर्च किया है उनको रीइंबर्स कर सकेगा। 2 कंडीशन है। इफ द बेनिफिशियरी इज कंपीटेंट,
اگر بینیفیشری کمپیٹنٹ ہے, میجر پرسن ہے, ساؤنڈ مائنڈ ہے, یعنی وہ ایسا شخص ہے جو میجر ہے, یعنی مطلب 18 سال سے اس کی عمر زیادہ ہے اور وہ ساؤنڈ مائنڈ ہے, پاگل نہیں ہے, تو اس سمے جو ہے, اس صورتحال میں, اس کنڈیشن میں, یعنی وہ ری امبرس کر سکے گا اپنے جیب سے جو پیسے انہوں نے خرچ کیے ہیں اس ٹرسٹ پراپرٹی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, تو وہ بینیفیشری سے حاصل کر سکے گا. دوسری بات یہ ہے کہ the beneficiary must accept himself to be a beneficiary. اگر آپ ٹرسٹ پراپرٹی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے پیسے خرچ کیے ہیں, ظاہر ہے آپ نے خرچ کی ہوگی, لیکن اگر بینیفیشری ایکسیپٹ نہیں کر رہا کہ میں بینیفیشری نہیں ہوں, تو پھر آپ اس صورتحال میں اس سے آپ ری امبرس نہیں کر سکتے. اگر وہ ایکسیپٹ کرے کہ بھئی میں ٹرسٹی ہوں, واقعی یہ پراپرٹی میری حق میں ٹرسٹ ہوا ہے, لیکن اگر وہ ایکسیپٹ نہیں کر رہا, اپنے آپ کو بینیفیشری تصور نہیں کر رہا, تو پھر اس صورتحال میں آپ ری امبرس نہیں کر سکتے. یعنی دو کنڈیشن ہے, ایک میجر ہو, دوسرا جو ہے وہ کیا ہو, یعنی ایکسیپٹ کرے اپنے آپ کو ایز اے بینیفیشری. رائٹ آف لین, رائٹ آف لین آپ کو معلوم ہے, اسی پراپرٹی سے اپنے آپ جیب سے آپ نے خرچ کیے ہیں, آپ اسی پراپرٹی سے حاصل کریں. اگر وہ بینیفیشری ایکسیپٹ نہیں کر رہا یا وہ مائنر ہے, تو اس صورتحال میں آپ اس ٹرسٹ پراپرٹی سے جو بینیفٹ ارائز ہو رہے ہیں, آپ اس سے ہی اپنے جیب سے جو خرچ کیے ہیں اس پراپرٹی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, اس سے ہی آپ یعنی اس پراپرٹی کو بیچ کر یا اس کو آدھا بیچ کر یا جو بھی بینیفٹ وہاں سے ارائز ہو رہے ہیں اس کو کاٹ کر اپنے پاس رکھ لیں. رائٹ آف انڈیمنیٹی, رائٹ آف انڈیمنیٹی, انڈیمنیفائڈ, انڈیمنیفائر ہم نے یہ پڑھا تھا, انڈیمنیٹی ہولڈر, انڈیمنیٹی فائر. یہاں پہ انڈیمنیٹی ہولڈر جو ہے ٹرسٹی ہے, انڈیمنیفائر یہاں پہ یا ٹرسٹ جو آتھر آف دا ٹرسٹ اس کو انڈیمنیفائی کرے گا یا بینیفیشری اس کو انڈیمنیفائی کرے گا. موسٹلی آف دا کیسز جو ہے یہ جو آتھر آف دا ٹرسٹ ہے وہ انڈیمنیفائی کرتا ہے کہ بھئی اس کو یقین دلاتا ہے کہ بھئی اگر اس پراپرٹی کو پروٹیکٹ کرتے ہوئے, اس پراپرٹی کو اپنے پاس رکھتے ہوئے اگر آپ کو کوئی ڈسٹرکشن ہو جاتی ہے, آپ کو کوئی ڈیمیجز ہو جاتے ہیں, آپ کو کوئی نقصان ہو جاتا ہے, تو میں آپ کو انڈیمنیفائڈ کروں گا, مطلب آپ کے نقصانات کا ازالہ کروں گا, اور اس صورتحال میں کروں گا. وہ آپ کو واضح کر دیتا ہے کہ بھئی میرے اکاؤنٹ میں اتنے پیسے ہیں, یہ لے لو, کریڈٹ کارڈ ہے, یہ وغیرہ. وہ آپ کو پہلے سے انڈیمنیفائی, انشور کیا ہوتا ہے کہ بھئی آپ بیغم رہیں, اس پراپرٹی کو اپنے پاس ہولڈ کریں. اگر وہ ہولڈ کر رہا ہے تو آپ اس کو انڈیمنیفائی بھی کریں. کل کو اگر کوئی اس پر سوٹ کرتا ہے اور وہ پیسے اپنے جیب سے خرچ کر دیتا ہے, نقصان ہوتا ہے, یا کوئی اور وہ اگر وہ پراپرٹی کوئی فراڈ سے obtain کی گئی ہے یا کوئی اور وہاں پہ کوئی یعنی کرمینل ایکٹ اس پراپرٹی سے ایسوسیٹڈ ہے, تو پھر اس کو انڈیمنیفائی کریں آپ, تاکہ کل کو اس کو کوئی نقصان نہ پہنچے, کوئی اس کو نقصان نہ پہنچائے. اس کے بعد رائٹ ٹو آسک فرام کورٹ فار اوپینین. اگر ٹرسٹ پراپرٹی سے ریلیٹڈ اگر کوئی اوپینین ضروری ہے, ٹرسٹ پراپرٹی اب ڈسٹرائی ہو رہا ہے, اس کی ویلیو ڈیکریز ہو رہی ہے, بیچنے کی صورتحال ہے, کوئی اور وہاں پہ ایسی نیچرل ایکسیڈنٹ ہونے والا ہے یا ہو گیا ہے جس سے اس پراپرٹی کی ویلیو ڈیکریز ہو رہا ہے, انکریز ہو رہا ہے, یا اس پر کوئی بلڈنگ بنا رہا ہے, اس کو مزید یعنی پروفیٹیبل بنانے کی کوشش میں ہے ابھی ٹرسٹی, تو اس کے پاس یہ اختیار ہے کہ بھئی وہ کورٹ جا کے کورٹ سے اوپینین مانگے, اپنی ریزن وہاں پیش کرے کہ بھئی یہ ریزن ہے, یہ یعنی ہم اس سے اچھے بینیفٹ لے سکتے ہیں. کورٹ سے اجازت مانگ کے, اوپینین مانگ کے اپنے جو تھاٹس ہیں اس کو اپلائی کریں فار دا بینیفٹ آف بینیفیشری.
رائٹ ٹو سیٹلمنٹ آف اکاؤنٹ. یہ ٹرسٹی کی ذمہ داری ہے کہ بھئی وہ حساب کتاب خود کرے. بینیفیشری کو یہاں پہ بینیفیشری کو یا کسی اور شخص کو اس حساب کتاب میں مداخلت کرنے کی، کوئی انٹرپشن پیدا کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. وہ حق صرف ٹرسٹ ایکٹ جو ہے اسٹیچوٹوری رائٹ ہے کس کی؟ ٹرسٹی کی، کہ بھئی وہ اس کے ساتھ اس اکاؤنٹس کے ساتھ ڈیل کرے. تو امید کرتا ہوں کہ دوستوں آج کا جو یہ لیکچر ہے میں نے کافی اس کو انٹرسٹنگ بنایا، نیو چیزیں میں نے انٹروڈیوس کرنے کی کوشش کی.